आज मैं इत्तेफाक से हूँ भी पेशावर में। और मैं सारा दिन इस खबर के पीछे भागता रहा, इसको फॉलो करता रहा। वो जहाँ पे धरना दिया है, तो ये जब पेशावर में आप आते हैं तो किला बाला हिसार के और सूबाई असम्बली और पेशावर हाई कोर्ट के बिल्कुल करीब जनाह पार्क है। तो ये बहुत पुराना पार्क है, अंग्रेज जमाने से। इसके इर्द गिर्द ये असातिज़ा बैठे हुए हैं, और इस जना पार्क में भी इनको दाखिल नहीं होने दिया जा रहा है। तो वो उसके इर्द गिर्द मुख्तलिफ सड़कों और फुटपाथों पर बैठे हुए हैं। ये असातिज़ा जिनकी तादाद 1 लाख के करीब है पूरे सूबे से। इनकी हिस्ट्री ये है कि इनको सिर्फ पीटीआई हुकूमत ने भर्ती नहीं किया था। इनको एमएमए हुकूमत ने, जब वो मुत्तहिदा मजलिस अमल की हुकूमत थी, फिर बाद में एएनपी हुकूमत थी, उसने भी बहुत से असातिज़ा को भर्ती किया। लेकिन चूंकि गुज़श्ता 11 साल से खैबर पुख्तनख्वा में पीटीआई की हुकूमत है और 2014 से मुसलसल वो भर्तियां करते रहे। चूंकि असातिज़ा की भर्तियां निस्बतन आसान होती हैं और उससे वोट में भी इजाफा होता है एमपीएस के, तो वो इस तरफ बहुत ज्यादा तवज्जो देते हैं। ये असातिज़ा जिनको भर्ती किया गया था, तो इनके लिए क्वालिफिकेशन इंटर रखी गई थी, यानी एफएससी। फिर 2018 में एक कमेटी बनी और इनके क्वालिफिकेशन को इंटर से डिग्री पोजीशन पर ले जाया गया, यानी बीए बीएससी पोजीशन पर ले जाया गया। फिर इन असातिज़ा ने ये मुतालिबा शुरू किया कि चूंकि हमारी क्वालिफिकेशन बढ़ाई गई है, तो फिर हमारी अपग्रेडेशन भी की जाए, यानी जो ग्रेड 11 में है उसे 12 में ले जाए, जो 14 में है उसे 15 में, जो 15 में है 16 में ले जाए। उस पे महमूद खान जब चीफ मिनिस्टर थे पीटीआई के, तो उन्होंने इस पे उनसे वादा किया था कि हम ऐसा करेंगे। 2023 में एक कमेटी बनाई गई एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंडर, और कहा गया कि इस पे आप रिकमेंडेशन दे दे। उस कमेटी ने रिकमेंडेशंस दिए और 11 अरब के बजट के बारे में कहा कि इस पर तकरीबन 11 अरब खर्चा आएगा। लेकिन जब ये रिकमेंडेशंस फाइनेंस डिपार्टमेंट के पास गए, तो उन्होंने कहा कि ये 11 अरब नहीं, 30 अरब रुपए बनते हैं। और इस कॉन्फ्लिक्ट ने इस तनाज़े को जन्म दिया। फाइनेंस रकम रिलीज नहीं कर रही थी, एजुकेशन डिपार्टमेंट वाले कह रहे थे कि टोटल 11 अरब रुपए हैं। इसमें 50,000 पीएसटी यानी प्राइमरी स्कूल टीचर्स हैं। 20,000 इसमें सीनियर पीएचडी टीचर्स हैं, और 25,000 के करीब इसमें जो हेड टीचर्स होते हैं वो हैं। तो ये कुल तादाद तकरीबन 1 लाख बनती है। अब हुकूमत इनको अच्छा, इन्होंने जो मुतालिबात किए, तो कल डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन ने एक नोटिफिकेशन जारी किया और उन्होंने कहा, अब तमाम डीओज जो डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर है उनको लिखा कि इन तमाम असातिज़ा को जो हड़ताल पर गए हैं मुअत्तल किया जाए। लेकिन एक और एंगल से भी मामले को देखते हैं। अभी कुछ दिन पहले वजीर आला ने अपने चीफ मिनिस्टर हाउस में एक डिनर का एहतमाम किया, और इस डिनर में वो सरकारी मुलाजिमीन शामिल थे जिन्होंने 5 अक्टूबर को एहतजाज में शिरकत के लिए इस्लामाबाद रवाना हुए थे। और ये मुख्तलिफ महकमों के मुलाजिमीन थे। इसमें 111 112 रेस्क्यू 112 के मुलाजिमीन भी थे, पुलिस के मुलाजिमीन भी थे, म्यूनसिपल कमेटीज के मुलाजिमीन भी थे, और इनकी तादाद 100 के करीब थी। अच्छा, ये लोग जब वहां पर गए तो इनकी गाड़ियां भी कब्जे में ली गई, जो सरकारी गाड़ियां थी, इनको गिरफ्तार कर लिया गया। और जब ये लोग रहा होकर आए, तो चीफ मिनिस्टर ने इनको चीफ मिनिस्टर में खाने की दावत भी दी, 10-10 हजार रुपए इनाम भी दिया, एक एक हफ्ता छुट्टी दी, और एक एक स्टेप प्रमोशन भी दे दी। तो जब वहां पर वो एहतजाज कर रहे थे, फेडरल गवर्नमेंट के खिलाफ दरख्तों को जला रहे थे, रास्ते बंद कर रहे थे, तोड़ फोड़ कर रहे थे, तो उन एहतजाजी मुलाजिमीन को तो आप इनामात से नवाज रहे थे। यहाँ पर असातिज़ा जो करते हैं अपने हक के लिए, या जो मुतालिबात करते हैं, चलो उस पर हम बात नहीं करते,
اس پر الگ سے ڈیبیٹ ہو سکتی ہے کہ ان کے مطالبات جائز ہیں یا ناجائز، لیکن احتجاج تو یہ بھی کر رہے ہیں، یہ تو کوئی توڑ پھوڑ بھی نہیں کر رہے ہیں، یہ تو درختوں کو بھی نہیں جلا رہے ہیں، یہ تو راستے بھی نہیں بند کر رہے ہیں۔ پھر ان کے ساتھ یہ سلوک ہے کہ 1 لاکھ جو ایک ریکارڈ ہے، ہسٹری ہے، کہ آپ 1 لاکھ ملازمین کو بیک جنبش قلم معطل کر دیتے ہیں، ان کے ساتھ مذاکرات بھی کسی بڑی سطح پر نہیں ہو رہے۔ میں نے آج پتہ کیا تو سیکٹری ایجوکیشن 2-3 دن سے چھٹی پر ہیں۔ تو یہ تو صورتحال ہے خیبر پختونخوا حکومت کی۔ جی، بہت ہی تشویشناک بات ہے۔ اور مزے کی یہ بات ہے حماد بھائی کہ وہ سرکاری ملازمین جو کہ اسلام آباد میں دعویٰ بولنے کے لیے جاتے رہے ہیں، ان کو انعام و کرام سے نوازا گیا ہے۔ وہ بھی ہم نے دیکھی تصاویر اور لیٹرز، اور وہ چل رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر۔ تو یہ کچھ عجیب و غریب ایک معاملہ لگتا ہے۔ اور میں یہ بھی دیکھ رہا تھا کہ آپ تو اس کو بڑی اچھی طرح سے فالو کرتے ہیں، کہ یہاں پہ وہ عاطف خان جو ہے پی ٹی آئی کے لیڈر، وہ ان کے خلاف بھی کوئی انکوائریاں چل رہی ہیں، اور وہ لگتا ہے سائیڈ لائن ہے آپس میں۔ تو یہاں کے پی میں جو ہے پی ٹی آئی، جو اس میں یہ ڈویژنز ریئل ہیں، یا یہ بس وہ معمول کی بات ہے؟ دیکھیں رومی صاحب، یہ میں نے جب فروری میں پی ٹی آئی کی حکومت بنی تو میں نے فوری طور پر اس وقت یہ نشاندہی کی تھی کہ پی ٹی آئی کے اندر شدید گروپ بندیاں اور دھڑے بندیاں ہیں، اور یہ دھڑے بندیاں تو اب ایک اور شکل میں سامنے آنے لگی ہے، یعنی شمال اور جنوب کے درمیان دھڑے بندی ہونے لگی ہے۔ یعنی جو جو گروپس گنڈاپور کے مخالف ہیں یا جنہیں گنڈاپور نے نشانے پر رکھا ہوا ہے، وہ سب کے سب شمال سے تعلق رکھتے ہیں۔ جنید اکبر خان جنہوں نے ٹویٹ کیا تھا، ان کا تعلق ملاکنڈ سے ہے۔ انہی کے حلقے کے اندر صوبائی اسمبلی کے ممبر اور جو سی این ڈبلیو کے منسٹر تھے شکیل خان، ان کا تعلق ملاکنڈ سے ہے۔ جس کے خلاف اینٹی کرپشن کو انکوائری کا حکم دیا ہے گنڈاپور صاحب نے، عاطف خان، ان کا تعلق مردان سے ہے۔ شاہرام ترکائے، اسد کیسر اور یہ سب لوگ یہ سوابی اور مردان سے تعلق رکھتے ہیں۔ لیکن دوسری طرف آپ دیکھیں، اس وقت سب سے اہم آدمی شاہد خٹک ہے۔ یہ وہی شاہد خٹک ہے جو انتہائیت درجے کے جن کے اندر ناپختگی ہے، سیاسی ناپختگی ہے۔ بھی 2-3 دن پہلے قومی اسمبلی کے اندر انہوں نے جو شور شرابہ اور غل غپاڑا کیا وہ بھی سب نے دیکھا۔ لیکن چونکہ ان کا تعلق جنوب سے ہے، کرک سے، تو وہ گنڈاپور صاحب کے نزدیک ہے۔ بلکہ یہ معاملہ کچھ اور بھی پھیلتا جا رہا ہے۔ میں کل کی بات کر رہا ہوں کہ ایک منسٹر ہیں، ایک ایم پی اے تھے بنیر سے، سید فخر جہان ان کا نام ہے، یہ پی ٹی آئی کے ایم پی اے ہیں۔ یہ ٹورزم اور سپورٹس کے ایڈوائزر تھے، لیکن کل اس کو منسٹر بنایا جا رہا تھا، اور وہ حلف لینے گورنر ہاؤس چیف منسٹر بھی آئے۔ تو حلف برداری کے بعد چیف منسٹر نے گورنر سے بھی طویل ملاقات کی، کیونکہ گورنر کا تعلق بھی جنوب سے ہے، یعنی ڈیرہ اسماعیل خان ٹانگ سے ان کا تعلق۔ اب آپ دیکھیں کہ شمال اور جنوب کو کس طرح تقسیم کیا جا رہا ہے۔ یہ گورنر ان کے خالازاد بھائی بھی ہیں علی امین گنڈاپور کے، اور گورنر صاحب NA 44 جہاں سے الیکشن لڑا تھا گورنر نے، وہاں سے علی امین گنڈاپور MNA بھی بنے، اور بعد میں اس سیٹ کو خالی کیا اور اس سیٹ پر ان کے بھائی فیصل امین گنڈاپور MNA بنے۔ تو گویا اس سیٹ پر دونوں کزنز کے درمیان مقابلہ بھی ہوا تھا، اور گورنر فیصل کریم کنڈی کو شکست بھی ہوئی تھی۔ لیکن اس حلقے کے اندر صوبائی اسمبلی کے حلقے میں فیصل کریم کنڈی کے بھائی احمد کریم کنڈی نے علی امین گنڈاپور کو شکست بھی دی۔ چونکہ علی امین گنڈاپور 2 صوبائی اور 1 قومی سے لڑ رہے تھے، تو قومی میں بھی جیت گئے تھے اور 1 صوبائی میں بھی جیت گئے تھے، لیکن دوسرے حلقے پر فیصل کریم کے بھائی سے ہار گئے تھے۔ تو چونکہ احمد کنڈی اس وقت صوبائی اسمبلی کے ممبر بھی ہیں، علی امین کے کزن بھی ہیں، آمنا سامنا بھی ہر وقت ہوتا ہے، تو ان کی وساطت سے دونوں کے درمیان ملاقات ہوئی۔ لیکن یہ ملاقات پہلے کیوں نہیں ہو رہی تھی؟ تو جی، ایک بات واضح ہو رہی ہے کہ شمال اور جنوب کو بھی پی ٹی آئی نے تقسیم کرنا شروع کر دیا ہے۔